کا اور सलीका بھی सिखाया। इस दुनिया में सबसे बड़ी मोहसन हस्ती मोहसन इंसानियत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कोई माँ अपने बच्चे के लिए 23 साल नहीं रोती, कोई बाप अपने बेटे के लिए 23 साल नहीं रोता। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के लिए 23 साल रोते रहे। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी मुसल्ले पे तशरीफ़ लाते तो आपके आंसुओं के गिरने की ऐसे आवाज़ आती जैसे बारिश बरस रही हो, और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये रोना उम्मत के लिए होता था। आज बड़े दुख की बात है, जब भी कोई सुन्नत की बात करते हैं, और बिलखुसूस शादी के मौके पर और गमी के मौके पर, और ये सुन्नत ही तो है। शरीयत को एक तरफ रखो, हज़रात हमारे सरों के ताज दाएं बाएं उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा है, इनसे पूछ लीजिए कि इतनी बात कहना कि ये सुन्नत ही तो है, सुन्नत को मामूली समझना, मेरे भाई दोस्तों, इससे तो बंदा ईमान की दौलत से भी महरूम हो जाता है। अल्लाह ताला मुझे और आपको मौसम इंसानियत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों से मोहब्बत नसीब फरमाए। जब हम हर काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद के साथ करेंगे तो बकौल मौलाना फजल रहमान गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, फिर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें करो नसीब हो जाएगा। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मैं मोहम्मद से मोहब्बत की, ये मुझसे मोहब्बत करेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिसने मेरी सुन्नत से एराज़ किया वो हम में से नहीं है। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। और याद रखना, बकौल हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के, अल्लाह ताला ने अपने तक पहुँचने के तमाम रास्तों को बंद कर दिया सवाए उस रास्ते के जिस रास्ते पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल कर अल्लाह तक पहुँचे हैं, यानी सुन्नत के रास्ते को खुला छोड़ा है। अल्लाह तक पहुँचने के लिए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा ज़रूरी है। हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़ी अजीम हस्ती थी, उनके मकाम और मर्तबे का अंदाज़ा आप इसी से लगा लें कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह वो उनकी सोहबत में जाया करते थे और उनसे फैज़ उठाया करते थे। और हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का जब इंतकाल हुआ तो उनका जनाज़ा सुबह के वक्त उठाया गया, कब्रिस्तान तक पहुँचते पहुँचते मगरिब हो गई। इतनी कसीर तादाद में लोग थे और अल्लाह ने उनको ये मकाम और मर्तबा अता फरमाया था क्योंकि शराब कबाब के रसिया थे। अल्लाह ने जब उनकी ज़िंदगी को बदला तो उस वक्त वो ऐसी हालत में थे कि नंगे पाँव थे। अब जब वो चला करते थे तो जो है जानवर भी उनका इकराम करते थे। जिस दिन हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल होता है, एक आदमी गधा लेके आ रहा था और उसका गधा रास्ते में पेशाब करने लग गया, तो कहने लगा कि मालूम होता है कि आज बिशर हाफ़ी का इंतकाल हो गया। तो उन्होंने कहा कि कैसे, आपको कैसे पता चला? और वाकई ऐन उसी वक्त हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ था। कहा कि मेरे गधे ने आज तक कभी भी गली में रास्ते में पेशाब नहीं किया, इसलिए कि बिशर हाफ़ी नंगे पाँव चलते थे, जानवर भी उनका इकराम करते थे। तो हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ख्वाब में मुझे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिशर, तुम जानते हो कि इस पूरी रुए ज़मीन में, पूरी दुनिया में अल्लाह ने तुझे मकाम और मर्तबा अता फरमाया है। तुम्हारे जितने भी हम असर उलमा हैं, सुलहा हैं, अहलुल्लाह हैं, सब में अल्लाह ने तुझे एक बड़ा अजीम मकाम अता फरमाया है। तुम जानते हो इसकी वजह क्या है? तो हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह अर्ज़ करने लगे कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नहीं जानता, तो आप इरशाद फरमा दीजिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बिशर हाफ़ी, एक तो तुम इत्तबाए सुन्नत इख्तियार करते हो, मुत्तबे सुन्नत हो, सुन्नत की पैरवी करते हो, और दूसरा तुम्हारे अंदर ये है कि तुम अहलुल्लाह की, अल्लाह वालों की इज़्ज़त करते हो, और तीसरा तुम मुसलमानों की खैर खाही करते हो,
خیر الناس من ينفع الناس، اور چوتھا یہ ہے کہ تمہارے دل میں صحابہ اکرام اور اہل بیت کی محبت کی شدت ہے۔ فرمایا کہ ان چار باتوں کی وجہ سے پورے زمین پر جتنے بھی تمہارے ہم اثر ہیں سب میں اللہ نے تمہیں بڑا مقام عطا فرمایا ہے۔ تو میرے بھائی دوستو، میں اور آپ ہر کام میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سامنے رکھیں گے۔ ہمارے اکابرین کی زندگیاں پڑھ کے دیکھیں، ان کے رگ رگ میں ریشے ریشے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمائی ہوئی تھی۔ بانی تبلیغی جماعت حضرت مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ، ان کو کون نہیں جانتا، ان کا فیض کیسے پھیلا، کہاں کہاں تک پہنچا۔ آج عرب و عجم کے اندر آپ جہاں بھی چلے جائیں تو تبلیغی جماعت کا تعارف آپ کو وہاں نظر آئے گا۔ تو اللہ نے یہ ان سے اتنا بڑا جو کام لیا، تو مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں کیا چیز تھی؟ حضرت مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ بیمار ہیں، زندگی کا آخری ایام ہیں، کیفیت اور حالت یہ ہے کہ اپنی چارپائی پہ بالکل نہ اٹھ سکتے ہیں، نہ بیٹھ سکتے ہیں، اور نہ بات کر سکتے ہیں۔ کیفیت یہ ہے بس لیٹے ہوئے ہیں، زیادہ سے زیادہ آنکھ سے اشارہ فرماتے ہیں۔ تو حضرت نے ایک دن تمام احباب بیٹھے ہوئے تھے، اپنی آنکھ سے پاؤں کی طرف اشارہ فرمایا۔ اب جتنے بھی احباب بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ حضرت فرما رہے ہیں، کیونکہ پاؤں میں موزے پہنے ہوئے تھے، موزے اتارو۔ تو ان میں سے ایک ساتھی آگے بڑھا، اس نے حضرت مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے دائیں ٹانگ سے، دائیں پاؤں سے موزہ اتارنے لگا، تو حضرت نے اپنا پاؤں سمیٹ لیا۔ تھوڑی دیر گزری، پھر حضرت نے اپنی آنکھ سے پاؤں کی طرف اشارہ فرمایا۔ اب سب بیٹھے، انہوں نے کہا کہ حضرت کیا فرما رہے ہیں؟ تو آپس میں انہوں نے وہاں مشورہ کیا کہ حضرت فرما تو یہی رہے ہیں کہ موزہ اتارو، ایسے محسوس ہو رہا ہے آنکھ سے پاؤں کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں۔ پھر ایک ساتھی آگے بڑھا اور اس نے دائیں پاؤں سے موزہ اتارنے لگا، تو حضرت جی مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا پاؤں پھر سمیٹ لیا۔ اب سب بڑے فکر مند ہیں، اتنے میں حضرت کے اکلوتے بیٹے حضرت جی مولانا محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ تشریف لاتے ہیں۔ سب نے کہا کہ حضرت کو آنکھ سے پاؤں کی طرف اشارہ کرتے ہیں، کیونکہ بول تو سکتے نہیں تھے، ہم تو یہ سمجھے ہیں کہ موزہ اتارو، لیکن جب ہم اتارنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو حضرت اپنا پاؤں سمیٹ لیتے ہیں۔ حضرت جی مولانا محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، حضرت فرما تو یہی رہے ہیں کہ موزہ اتارو، لیکن تم موزہ اتارتے ہوئے سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہو، کیونکہ پہنتے ہوئے پہلے دائیں پاؤں پہنا جاتا ہے، پھر بائیں پاؤں میں پہنا جاتا ہے، اور اتارتے ہوئے پہلے بائیں پاؤں سے اتارا جاتا ہے، پھر دائیں سے اتارا جاتا ہے۔ تم سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہو، تم پہلے دائیں پاؤں سے اتار رہے ہو۔ پھر حضرت جی مولانا محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ آگے بڑھتے ہیں، انہوں نے پہلے بائیں پاؤں سے موزہ اتارا، پھر دائیں سے اتارا۔ بس اتارنے کے بعد تھوڑی دیر گزری، حضرت جی مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے آپ پردہ فرما گئے اور اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ اب سنت کی اہمیت ان کے دل میں کتنی تھی کہ آخری وقت بھی کیفیت اور یہ حالت ہے۔ اور یاد رکھنا بقول حضرت یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ علیہ کے کہ جو کچھ انسان کے دل میں ہوا کرتا ہے نا، دل کی مثال ہنڈیا کی سی ہے اور زبان کی مثال چمچ کی سی ہے۔ ہمیشہ جو چیز ہنڈیا کے اندر ہوتی ہے چمچ وہی باہر نکالا کرتا ہے، تو آخری وقت بندے کی زبان پہ وہی کچھ آیا کرتا ہے جو اس کے دل میں ہوا کرتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی دوستو، ہم اتنا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنائیں کہ ہمارا مزاج بن جائے، خلاف سنت کام کرتے ہوئے ہمیں بے چینی ہو۔ میں نے اپنے بڑوں کو دیکھا، میں نے اپنے حضرت جی کو ایک دفعہ دبانے لگا تو حضرت میں نے بائیں پاؤں سے شروع کیا، حضرت نے نہیں بچہ دائیں سے شروع کر دیا۔ ہمارے ایک مفتی صاحب تھے تو وہ سفر میں حضرت نے فرمایا کہ نماز پڑھاؤ، تو انہوں نے بائیں پاؤں رکھا۔ حضرت نے فرمایا کہ مفتی صاحب یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ سمجھ گئے کہ مصلی پہ پہلے دایاں پاؤں رکھا جاتا ہے پھر بائیں پاؤں رکھا جاتا ہے۔ اور میں نے دیکھا اپنے حضرات کو
حضرت جی دام برکاتہ عالیہ کئی سال اس بات کی مشق کرتے رہے کہ میری چال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چال کی طرح ہو، جیسے آپ سب نظروں کو جھکا کر اور اپنے پنجوں پہ وزن دے کر چلتے تھے، ایسے محسوس ہوتا جیسے کوئی اونچائی سے نچائی کی طرف آ رہا ہو۔ اس پہ بھی علماء نے بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں، شمائل کے اندر بڑا تذکرہ کیا ہے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی چال کے اندر کمال درجے کی تواضع تھی۔ تو میں نے اپنے حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا، فرمایا کہ ہمارے حضرت جی دام برکاتہ عالیہ کئی سال سے مشق کر رہے ہیں کہ میری چال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چال کی طرح ہو جائے، اور میں بھی اس بات کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ میری چال بھی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی چال کی طرح ہو جائے۔ پہلے جاں پھر جانے جانا ہو گئے، پہلے جاں پھر جانے جانا ہو گئے، آہستہ آہستہ وہ میری ہستی کا سامان ہو گئے۔ میرے بھائیوں، میں اور آپ ایسی زندگی گزار کے جائیں کہ کل جب اس دنیا سے جائیں تو فرشتے ہمارے اعضاء کو ٹٹولیں تو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو پائیں،